الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الهدي في كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون اسلامی و دینی بھائیوں، محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، آپ سے وعدہ کیا گیا تھا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طالب علمانہ زندگی سے متعلق ایک آدھ خطبہ ابھی باقی ہے اور وہ یہ ہے کہ ایک کامیاب اور ایک اچھے طالب علم کی پہچان اور اس کی علامت یہ ہے کہ جو بھی علم حاصل کرے اس پر حتی الامکان عمل کرنے کی بھی کوشش کرے۔ علم اور عمل کے درمیان بہت گہرا تعلق ہے اور بعض علماء نے لکھا ہے کہ جو تعلق اور جو رشتہ باپ اور بیٹے کے درمیان ہے وہی رشتہ اور وہی تعلق علم و عمل کے درمیان ہے۔ علم یہ اصل ہے اور عمل اس کی ایک فرع ہے، ایک شاخ ہے۔ اگر ہمارے پاس علم ہے اور ہم نے علم حاصل کیا ہوا ہے اور اس پر ہم عمل نہیں کر رہے ہیں، عمل کے تقاضوں کو پورا نہیں کرتے ہیں، تو ہمارے علم کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اور کبھی کبھی علماء علم کو تشبیہ دیتے ہیں درخت سے، اور جو اس کا پھل ہے اس کو تشبیہ اس سے تشبیہ دیتے ہیں عمل کو۔ عمل کا نتیجہ، علم کا نتیجہ اور اس کا ثمرہ عمل ہے۔ اور علماء نے لکھا ہے کہ علم یہ عمل کی خدمت کرنے والی چیز ہے۔ علم حاصل کرنے کے بعد عمل کرنا انسان کے لیے آسان ہو جاتا ہے، اور کہا کہ والعمل غاية العلم، اور عمل یہ علم کی غرض و غایت ہے۔ اگر ہم علم حاصل کر رہے ہیں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں، عمل نہیں کرتے ہیں، تو گویا کہ ہم نے علم کے مقصد ہی کو فوت کیا ہوا ہے۔ ہم نے علم کا مقصد ہی نہیں سمجھا ہے کہ آخر ہم نے یہ علم حاصل کیوں کیا ہے۔ اور علماء اکرام نے اس مسئلے سے متعلق کہ علم کے ساتھ ساتھ عمل کتنا اہم ہے، کتنا ضروری ہے، مستقل کتابیں تصنیف فرمائی۔ میں صرف ایک کتاب کا نام طلبہ کے لیے ذکر کر رہا ہوں،
چھوٹی سی کتاب ہے، ہر طالب علم کو یہ کتاب پڑھنی چاہیے، اور اس کتاب کا نام ہے اقتضاء العلم العمل۔ مشہور محدث اور مورخ خطیب بغدادی رحمت اللہ علیہ کی یہ کتاب ہے، جس میں مؤلف نے اس بات کو ثابت کیا ہے کہ علم آپ سے عمل کا تقاضا کرتا ہے۔ آج ہم عام مسلمان ہو یا علماء کرام ہو یا طلباء عزیز ہو، صبح سے لے کر دوپہر تک قال اللہ قال الرسول کی صدائیں بلند کرتے ہیں، احادیث رسول پڑھتے ہیں، قرآن کی آیات پڑھتے ہیں، ترجمہ پڑھتے ہیں، تفسیر پڑھتے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ آخر ہم اس کے کتنے حصے پر عمل کرتے ہیں؟ ہماری عملی زندگی اس علم کا کس حد تک ساتھ دیتی ہے؟ یہ اصل اور بنیادی مسئلہ ہے۔ علم برائے علم نہیں ہوتا ہے، یا علم برائے امتحان نہیں ہے۔ امتحان طلبہ ذہن میں یہ بات رکھے، مقصد تک پہنچنے کے جو وسائل ہیں ان میں سے ایک ذریعہ اور سبب ہو سکتا ہے، لیکن امتحان یہ مقصد نہیں ہے۔ مقصد یہ ہے کہ آپ اس پر عمل کریں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کا ذکر چل رہا تھا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کن مشکل ترین حالات میں علم حاصل کیا ہے، یہ سب چیزیں ہم سن چکے ہیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی حدیثیں انہوں نے محفوظ کی ہیں، ان کی تعداد 5774 ہوتی ہے۔ اتنی حدیثیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی انہوں نے یاد کی ہیں، جو کسی اور صحابی کے حفظ میں اس کے ذہن میں اتنی حدیثیں نہیں ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صرف ان حدیثوں کو اپنے دماغ میں، اپنے سینے میں محفوظ کر لیا، ان حدیثوں پر عمل کرنے کی کوشش کی ہے کہ نہیں کی ہے؟ یہ آج کے خطبے میں میں کچھ مثالیں، اس لیے کہ ہمارے پاس وقت بہت مختصر ہوتا ہے، اور اگر تفصیل سے مثالیں ذکر کی جائیں تو اس کے لیے کافی وقت چاہیے، صرف میں چند مثالیں ذکر کروں گا کہ اس طالب علم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مدرسے کے کس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو یاد کرنے کے ساتھ ساتھ عمل بھی کر کے دکھایا ہے۔ آئیے، ایک حدیث میرے سامنے اس وقت، اور اس حدیث کے راوی بھی یہی ہے، ابو ہریرہ ہے، کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا ہے لا يصبر على لعواء المدينة وشدتها احد من امتي الا كنت له شفيا يوم القيامة او شهيدا۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، سنن ترمذی میں بھی یہ روایت موجود ہے۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا، کیا ہے؟ آپ فرماتے ہیں کہ میری امت کا جو شخص بھی مدینے میں رہتے ہوئے تنگ دستی پر صبر کرے گا، پریشانی پر صبر کرے گا، بیماری پر صبر کرے گا مدینے میں رہتے ہوئے، تو کیا ہوگا، اس کو کیا ملے گا؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں الا كنت له شفيا يوم القيامه او شهيدا، میں قیامت کے دن اس کے لیے سفارش کرنے والا ہوں گا، شفاعت کروں گا، یا اس کے لیے گواہی دینے والا ہوں گا، میں گواہی دوں گا اس کے حق میں۔ یہ اسپیشل شفاعت ہے، سفارش ہے۔ ایک تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عام سفارش کریں گے، یہ اس سے ہٹ کر ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ جو شخص مدینے میں رہتے ہوئے ساری پریشانیاں برداشت کریں گے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ حدیث سنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو علماء نے لکھا ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ چھوڑ کر نہیں گئے، بہت سارے صحابہ مدینے سے مصر چلے گئے، عراق چلے گئے، شام چلے گئے، اور دیگر جگہوں پر چلے گئے، لیکن ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندگی کے آخری لمحات تک مدینے ہی میں رہے، چاہے جس حال میں ان کی زندگی رہی ہو۔ وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی
کہ جس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں زندگی میں ان کو ان کے شامل حال رہی ہیں، اللہ کے رسول کی صحبت رہی ہے، کہا اسی طریقے سے قیامت کے دن میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کا مستحق قرار پاؤں، اس لیے مجھے مدینہ چھوڑ کر نہیں جانا ہے۔ یہ ایک حدیث سننے کے بعد ابو ہریرہ نے اپنی ساری زندگی مدینہ میں گزار دی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت مجھے میسر ہوگی۔ اور آئیے ایک اور حدیث میرے سامنے ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، وہ خود اسی کے راوی ہے، کہتے ہیں جاء رجل الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک شخص اللہ کے رسول کی خدمت میں آتا ہے اور آ کر کہتا ہے من احق الناس بحسن صحابتی، اللہ کے رسول یہ بتلائے کہ میرے حسن سلوک کا لوگوں میں سب سے زیادہ مستحق کون ہے، میری خدمت کا سب سے زیادہ مستحق کون ہو سکتا ہے؟ قال امک، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تمہاری ماں، سب سے زیادہ تمہارے حسن سلوک کی مستحق تمہاری والدہ ہے، تمہاری ماں ہے۔ قال ثم من، شخص نے پوچھا اس کے بعد کون ہے؟ قال ثم امک، اللہ کے رسول نے دوسری دفعہ فرمایا کہ تمہاری ماں۔ قال ثم من، تیسری دفعہ اس شخص نے کہا اس کے بعد کون ہے؟ قال ثم امک، کہا تمہاری ماں۔ اس کے بعد قال ثم من، اس شخص نے کہا کہ اس کے بعد میرے حسن سلوک کا کون زیادہ مستحق ہے؟ قال ثم ابوک، کہا کہ تمہارا باپ۔ چوتھی دفعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے حسن سلوک کا سب سے زیادہ مستحق ماں کے بعد کون ہے؟ تمہارا باپ ہے۔ اس حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں کو باپ پر تین درجہ فضیلت عطا فرمائی ہے، اس کی خدمت، اس کے ساتھ حسن سلوک، اس کے ساتھ کھانا پینا اور ہر طرح کی ماں کی ضروریات پورا کرنا، یہ ہماری ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ اور یہ حدیث ہم سنتے رہتے ہیں، کتنی دفعہ اس ممبر سے یہ حدیث سنائی گئی ہوگی، میرے علاوہ نہیں، میرے علاوہ اور بھی لوگوں نے سنائی ہوگی، کہ ماں اس قدر ہمارے حسن سلوک کی مستحق ہے۔ کیا واقعی ہم اس حدیث پر عمل کرتے ہیں؟ کتنے پرسنٹ لوگ ہیں جو اس حدیث پر عمل کرتے ہیں؟ اخبارات میں ایسی خبریں آتی رہتی ہیں اور دیگر جو ذرائع ابلاغ ہیں ان پر یہ خبریں آتی رہتی ہیں کہ کسی نے ماں کو گھر سے نکال دیا، کسی نے ماں کو قتل کر دیا، کسی نے ماں کے ساتھ ایسا کر دیا، کسی نے ویسا کر دیا۔ لیکن ابو ہریرہ نے اس حدیث کو سننے کے بعد کیا کیا ہے؟ وہ سوال، ابو ہریرہ نے اللہ کے رسول کی زبان سے یہ حدیث سنی ہے، انہوں نے اپنی ماں کے ساتھ کیسا اس نے سلوک کیا ہے۔ میں اس سے پہلے ایک واقعہ ذکر کر چکا ہوں ابو ہریرہ کا، کہ ابو ہریرہ کسی دن اتنے بھوکے پیاسے تھے، رات میں اپنے گھر سے نکل کھڑے ہوئے، راستے میں دیکھا کہ ان کے اور ساتھی جو ان کے ساتھ پڑھنے والے تھے وہ بھی نکلے ہوئے، پوچھا ان سے کہ تم لوگ کیوں نکلے ہوئے؟ کہا کہ شدت کی بھوک اور پیاس لگی ہوئی ہے، کھانے کے لیے کوئی چیز میسر نہیں ہے۔ سارے لوگوں نے مشورہ کیا کہ چلو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چلتے ہیں۔ اللہ کے رسول کے پاس گئے، اللہ کے رسول نے پوچھا کیا مسئلہ ہے تم لوگوں کا؟ کہا کہ ہمارے پاس کھانے کے لیے کوئی چیز نہیں ہے۔ اللہ کے رسول نے جتنے لوگ تھے سب کو دو دو کھجوریں عطا فرمائی اور ہدایت دی ان کو کہ یہ کھجور کھانے کے بعد اوپر سے پانی پی لو، تمہارا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ سارے لوگوں نے ایسا ہی کیا، لیکن ابو ہریرہ نے کیا کیا ہے؟ ابو ہریرہ کو جو دو کھجوریں ملی تھی ایک کھجور چھپا لی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ لیا، کہا کہ ابو ہریرہ یہ ایک کھجور آپ نے چھپا کیوں لی ہے؟ میں نے تو دونوں کھانے کے لیے دی ہے۔ کہا کہ اللہ کے رسول میری والدہ بھی بھوکی اور پیاسی ہے، ایک کھجور میں نے اس کے لیے چھپا رکھی ہے۔ اللہ کے رسول نے کہا کہ یہ کھجور تم کھا لو، میں تمہاری والدہ کو دو کھجور اور دے دیتا ہوں۔ تو اپنی بھوک اپنی پیاس کے وقت والدین کو یاد رکھنا یہ ہماری ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ کتنی ہی پریشانی میں ہم ہوں لیکن والدہ کو والد کو نہیں بھولنا ہے، یہ ہماری شریعت کا حکم ہے۔ ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جانتے ہیں
لیکن معمولی سی حاجت و ضرورت کے لیے والدین کو گھر سے نکال دیتے ہیں، یا ایسے علاقے میں، ایسے شہر میں چلے جاتے ہیں جہاں ان کے والدین کی پہنچ نہ ہو سکے۔ یہ تو ہمارا حال ہے، لیکن صحابی رسول نے بھوک کی شدت میں بھی اپنی والدہ کو یاد رکھا ہے کہ میری ماں بھی بھوکی ہے، اس کو بھی کھانے کے لیے کوئی چیز ہونی چاہیے۔ آئیے ایک اور روایت ہے انہیں کی، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی، کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم للعبد المملوک المسل اجرانے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس غلام کے لیے جو اپنے حال کی اصلاح کر لیتا ہے، یعنی اس کے مالک کے ساتھ اس کا معاملہ ٹھیک ہے، اور جو حقیقی مالک ہے اللہ رب العزت، اس کے ساتھ بھی اس کا معاملہ ٹھیک ہے، وہ غلام دو اجر کا مستحق ہے۔ ایسے غلام کو دوہرا اجر ملے گا، ایک تو اپنے مالک کے حقوق ادا کرنے کا، اور ایک اللہ رب العزت کا حق عبادت ادا کرنے کا۔ یہ ارشاد فرمایا اللہ کے رسول نے۔ ابو ہریرہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں والذی نفس ابو ہریرہ بیدہ لولا الجہاد فی سبیل اللہ والحج وبر امی لا احببت ان اموت وانا مملوک۔ ابو ہریرہ کو یہ خواہش ہوئی کہ اللہ کے رسول نے غلام کو دوہرے اجر کی بشارت سنائی ہے، تو مجھے بھی، میں بھی اس کا مصداق ہونا چاہیے، مجھے بھی اس کا مصداق ہونا چاہیے، مجھے بھی ایسا غلام بننا چاہیے تھا۔ لیکن کہا قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں ابو ہریرہ کی جان ہے، اگر اللہ کی راہ میں جہاد کرنا نہ ہوتا، حج کرنا نہ ہوتا، اور اپنی والدہ کے ساتھ اس نے سلوک کرنا، اس کی خدمت کرنا نہ ہوتا میرے اوپر، قال احببت ان اموت وانا مملوک، تو میری خواہش یہ ہوتی کہ میں بھی غلام کی حالت میری موت آئے، غلام بن کر رہوں گے، تاکہ اللہ کے رسول کی اس بشارت کے مطابق دوہرا اجر مجھ کو مل سکے۔ اور آئیے راوی نے ذکر کیا ہے، قال وبلغنا ان ابا ہریرہ لم یکن یحج حتی ماتت امہ لصحبتها، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حج نہیں کیا۔ کیوں حج نہیں کیا؟ اگر حج کرنے جاتے، نفلی حج کی بات ہو رہی ہے، فرض حج تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کر چکے تھے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے نفلی حج نہیں کیا، یہاں تک کہ ان کی والدہ کی وفات ہو گئی۔ اگر حج کرنے کے لیے جاتے تو والدہ کی خدمت نہیں کر سکتے تھے، لہذا والدہ کی خدمت کو ترجیح دی اور نفلی حج سے اجتناب کیا، جب تک والدہ زندہ رہیں نفلی حج کرنے نہیں گئے۔ یہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پر عمل کر کے دکھانا کہ والد اور والدہ کے ساتھ کس طریقے سے اس نے سلوک کرنا ہے۔ اور آئیے ایک اور روایت میرے سامنے ہے ابو ہریرہ کی، اور خود یہ ابو ہریرہ اس کے راوی ہے، کہتے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من یاخذ عنی ھذہ الکلمۃ، کسی موقع سے اللہ کے رسول نے فرمایا کہ کچھ باتیں ہیں جو میں بتانا چاہتا ہوں اور بہت کام کی باتیں ہیں، لہذا اللہ کے رسول نے فرمایا کہ کون ہے وہ شخص جو مجھ سے یہ باتیں حاصل کرے گا اور ان پر عمل کرنے کی کوشش نہیں کرے گا۔ اللہ کے رسول نے وہ باتیں ابھی بیان نہیں فرمائی، اسے سوال کیا ہے، کہا کہ میں یاخذ عنی ھذہ الکلمات فیعمل بهن، ان باتوں پر وہ عمل کرے گا، اور یعلم من یعمل بهن، یا یہ باتیں اس شخص کو بتلائے گا جو ان باتوں پر عمل کرنے کی کوشش کرے گا۔ فقال ابو ہریرہ قلت انا یا رسول اللہ، تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول میں اس کے لیے تیار ہوں، ابھی وہ باتیں اللہ کے رسول نے بیان نہیں فرمائی ہیں، مشکل بھی ہو سکتی ہیں، آسان بھی ہو سکتی ہیں، لیکن ابو ہریرہ کو یہ ٹینشن نہیں تھی، یہ فکر نہیں تھی۔ اگر موجودہ زمانے کے ہمارے اور آپ جیسے لوگ ہوتے تو پہلے یہ کہتے اللہ کے رسول پہلے بتلا دیجئے کہ وہ باتیں ہیں کیا، اس کے بعد سوچیں گے ان میں سے کس پر عمل کریں گے، کس پر عمل نہیں کریں گے۔ ہماری عقل، ہمارا دماغ تو آج کل یہ کہتا ہے
لیکن یہ صحابہ تھے ان کو یہ فکر نہیں تھی کہ اللہ کے رسول کون سی بات کہیں گے عمل کرنے کے لیے کون سی نہیں کہیں گے. کہا ٹھیک ہے اللہ کے رسول جو بات بھی آپ فرمائیں گے میں عمل کرنے کے لیے تیار ہوں چاہے وہ مشکل ہو چاہے وہ آسان ہو. تو کیا کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ ابو ہریرہ نے کہا قلت یا رسول اللہ انا یا رسول اللہ فاخذ بیدی فعد خمسا. اللہ کے رسول نے کہتے ہیں کہ میرا ہاتھ پکڑا اور ان پانچ باتیں جو بتلانا چاہتے تھے ان کو شمار کرایا اور آپ نے فرمایا اتق المحارم تکن عابد الناس. پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے اجتناب کرو تم لوگوں میں سب سے بڑے عبادت گزار کہلاؤ گے. عبادت صرف نماز پڑھنا ہی نہیں ہے یا اچھے کچھ نیکیوں کے کام کر لینا ہی یہ عبادت نہیں ہے بلکہ اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے بچنا بھی یہ بھی کیا ہے یہ بھی عبادت میں داخل ہے. لوگوں کو غلط فہمی ہے کہ چند چیزیں کر لیتے ہیں سمجھتے ہیں کہ عبادت پوری ہو گئی ہے. تو اللہ نے جن چیزوں کا حکم دیا ہے وہ کرنا اور جن چیزوں سے منع کیا ہے اجتناب کرنا یہ بھی عبادت ہے. کہا اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے بچو تم سب سے بڑے عبادت گزار بن جاؤ. ورزا بما قسم اللہ لک تکن ادنا الناس. اللہ نے تمہارے لیے جو روزی تقسیم کی ہے وہ مقرر کی ہے اس سے راضی رہو روزی تھوڑی ہو یا زیادہ ہو ہر حال میں راضی رہو. تکن ادنا الناس تم لوگوں میں سب سے زیادہ مالدار کہلاؤ گے. واحسن الی جارک اپنے پڑوسی کے ساتھ اس نے سلوک کرو. تکن مومنا تو صحیح معنی میں مومن کہلاؤ گے. اور کہا واحب للناس ما تحب لنفسك جو چیز اپنے لیے پسند کرتے ہو تمام لوگوں کے لیے پسند کرو. تکن مسلما تو صحیح معنی میں مسلمان کہلاؤ گے. ولا تکثر الضحك زیادہ نہ ہنسنا فإن كثرة الضحك تميت القلب اس لیے کہ زیادہ ہنسنے سے دل مردہ ہو جاتا ہے. بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ چیزیں بیان فرمائی ابو ہریرہ سے کہا کہ ان پر تو عمل کرنے کے لیے تیار ہو یا نہیں ہو. ابو ہریرہ نے ہاں بھر لیا کہا کہ ہاں اللہ کے رسول جو بھی آپ بات بیان کریں گے میں اس پر عمل کروں گا. اور ابو ہریرہ اس پر کاربند رہے. اور آئیے ابو ہریرہ کی زندگی کا ایک اور حادثہ ہے واقعہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کے طریقے پر کس شدت کے ساتھ وہ عمل کرتے رہے ہیں. محمد ابن نعیم اپنے والد سے روایت کرتے ہیں قال شہدت ابا ہریرہ یقضی کسی موقع سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جج ہو گئے قاضی تو فیصلہ فرمایا کرتے تھے. کہتے فجاء الحارث ابن الحکم فجلس علی وسادته التي یتکی علیہ. تو حارث ابن حکم ایک صاحب کا نام ہے وہ آئے ابو ہریرہ کے پاس اور ابو ہریرہ جس تکیے پر ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے تھے وہ بھی آ کر بیٹھ گئے. تو ابو ہریرہ نے یہ سمجھا کہ یہ کسی حاجت اور ضرورت کے لیے ہمارے پاس آئے ہیں. اگر فیصلہ لے کر آئے ہوتے کوئی جھگڑا لے کر آئے ہوتے تو یہ ذکر کرتے. کہا کہ یہ اپنے کسی حاجت کے لیے آئے ہوئے ہیں. اس کے بعد ایک اور شخص آتا ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سامنے آ کر بیٹھ جاتا ہے. وقال له مالک ابو ہریرہ نے اس شخص سے پوچھا کہ تمہارا کیا مسئلہ ہے تم کیوں آئے ہو. قال استاذنی علی الحارث کہا کہ مجھے اجازت دو حارث ابن حکم کے پاس میں آیا ہوا ہوں جو پہلے سے آپ کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں. میرے درمیان ان کے درمیان اختلاف ہے جھگڑا ہے آپ فیصلہ فرمائیے. فما کان من ابی ہریرہ الا ان قال تو ابو ہریرہ کو جب یہ بات معلوم ہوئی کہ یہ تو اپنا مقدمہ لے کر آئے ہیں اس شخص کے ساتھ جو میرے ساتھ اب تک بیٹھا ہوا ہے لہذا جیسے ان کو یہ بات معلوم ہوئی فوراً ان کو حکم دیا کہ یہاں سے کھڑے ہو جاؤ میرے پاس بیٹھنے کی تمہیں اجازت نہیں ہے. کہاں بیٹھنا ہے؟ کہا قم فجلس مع خصمک جو تمہارا فریق مخالف ہے جو تمہارا حریف ہے اس کے ساتھ تم کو بیٹھنا ہے دونوں ساتھ میں بیٹھیں گے. ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ دو لوگ جھگڑا لے کر آئے ہیں ان میں سے ایک میرے ساتھ بیٹھے اور ایک میرے سامنے بیٹھا رہے.
ऐसा नहीं होगा। कहा कि जाओ दोनों एक साथ बैठो, क्यों? कहा फैन्नहा सुन्नतो अबुल कासिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह सुन्नत है, आपका तरीका है कि जो भी झगड़ा लेकर आए उनको बराबर बराबर हक दिए जाए। अगर एक मेरे पास बैठता है इसका मतलब यह कि मुझसे नजदीक है, करीब है, मैं उसके अपना फैसला कर दूं, ऐसा नहीं हो सकता है। कहा कि दोनों का दर्जा एक सा है, चाहे हाकिमे वक्त ही क्यों ना हो, लेकिन फैसला करने के लिए दोनों को एक ही कटघरे में खड़ा होना होगा, एक ही जगह खड़ा होना होगा, बैठना होगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, तो यह अमल किया है अबू हुरैरा ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर। और एक और हादसा मेरे सामने है, अबू राफे कहते हैं सल्लैतु मा अबी हुरैरा अल-अतमत, अबू राफे कहते हैं कि मैंने अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ इशा की नमाज पढ़ी, फकरा इज़ समाउ शक्कत, तो अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सूरह इंशिकाक पढ़ी, और उसके बाद कहते हैं फसजदा, सजदे तिलावत किया, वइज़ा क़ुरिया अलैहिमुल क़ुरआनु ला यस्जुदून, इस आयत पर पहुंचे तो सजदे तिलावत किया अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने। फकुल्तु लहु, अबू राफे कहते हैं कि मैंने अबू हुरैरा से पूछा कि आखिर सजदा तुमने क्यों किया है यहां पर। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जवाब देते हैं सजदतु खल्फा अबुल कासिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सजदा मैंने इसलिए किया है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे मैंने नमाज पढ़ी थी, आपने सजदा किया था तो मैंने सजदा किया। ये है इत्तिबाए सुन्नत रसूल। और कहते फला अजाल अस्जुदु बिहा हत्ता अल्काहु, और कहा कि मैं जब तक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात नहीं कर लेता हूं, दुनिया में जब तक मौजूद हूं, जिंदा हूं, तब तक मैं इस आयत को जब भी पढ़ूंगा सजदे तिलावत करता रहूंगा। इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जगह सजदे तिलावत की है। यह है सही माना में मोहब्बत रसूल और इत्तबाए रसूल। लेकिन शायद हम इस बात को भूल गए हैं कि हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी अकीदत और मोहब्बत का इजहार कैसे करना है। 12 रबीउल अव्वल आने वाली है, लोग जश्न मनाने की तैयारी कर रहे हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सबसे बड़ा खराज अकीदत यही होगा कि हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर हर सुन्नत पर अमल करने की कोशिश करें। जिस तरीके से इस सहाबी ने और इनके अलावा न जाने कितने सहाबा हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर, आपकी हदीसों पर अमल करके दिखाया है। आइए मेरे सामने इमाम अहमद की एक बात है, इमाम अहमद इब्न हम्बल कहते हैं कि मा कतबतु हदीफन इल्ला वकद अमिलतु बिही, मैंने कोई भी ऐसी हदीस नहीं लिखी है जिस पर मैंने अमल ना किया हो। ये हदीसें हमको सुनाई जाती हैं, जो पढ़ाई जाती हैं, जो बतलाई जाती हैं, ये सिर्फ सुनाने के लिए नहीं है, ये अमल करने के लिए है। हम भी इन पर अमल करके दिखाएं तब सही माना में अल्लाह के रसूल से अकीदत या मोहब्बत रखते हैं। सारी दुनिया के लोग जश्न मीलाद रसूल में डूब जाएं और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को ठुकराते रहे तो कुछ होने वाला नहीं, बल्कि मजीद यह होगा कि हम और सजाओं के मुस्तहिक होंगे अल्लाह रब्बुल इज्जत की जानिब से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों की खिलाफ वर्जी की वजह से। तो यह मकाम था अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु का, जो इल्म उन्होंने अल्लाह के रसूल से सीखा था उस पर अमल करने के लिए किस कदर उन्होंने कोशिश की है, अल्लाह के रसूल की हर हर हदीस पर अमल करके दिखाया है। और एक मुख्तसर सी बात इस सहाबी के सिलसिले में यह है कि इतना बड़ा दीन और शरीयत का आलिम होने के बावजूद, अल्लाह के रसूल की सबसे ज्यादा हदीसें याद करने के बावजूद, और गवर्नरी मदीने का गवर्नर होने के बावजूद, इतना बड़ा ओहदा और मनसब मैसर होने के बावजूद, इस इल्म ने, शरीयत के इस इल्म ने उसको किसी गुरूर और घमंड में मुब्तला नहीं किया। बहुत ही तवाज़ो और खाकसारी के साथ
زندگی گزاری ہے. سالبہ ابن ابو مالک ذکر کرتے ہیں ابو ہریرہ کے سلسلے میں کہ ابو ہریرہ بازار میں آتے ہیں اور ان کی پیٹھ پر لکڑیوں کا گٹھر لگا ہوا ہوتا ہے, پیٹھ پر لکڑی کا گٹھر ہے, اور ان سے کہتے ہیں کہ وصیت طریق للامیر, میں مدینہ کا امیر ہوں, میرے لیے راستہ کشادہ کر دو, راستہ تھوڑا سا کشادہ کر دو میرے لیے تاکہ میں گزر جاؤں. اتنی تواضع اور خاکساری, مدینہ کا امیر ہوتے ہوئے بازار میں لکڑیوں کا گٹھر لے کر پیٹھ پہ حاضر ہوتا ہے. علم نے کوئی غرور اور کوئی گھمنڈ پیدا نہیں کیا ہے. طلبہ سے گزارش ہے کہ ہمیں کتنا ہی علم حاصل ہو جائے, ہمارے اندر بھی تواضع ہونی چاہیے, خاکساری ہونی چاہیے, غرور اور گھمنڈ نہیں ہونا چاہیے کہ ہم تو اتنے بڑے عالم دین ہیں, اتنا علم حاصل کیا ہے, صحیح بخاری پڑھ چکے ہیں, صحیح مسلم پڑھ چکے ہیں. لوگوں سے سیدھے منہ بات نہیں کرتے آج کل لوگ. اس لیے کسی بھی طالب علم کے لیے, کسی عالم دین کے لیے غرور اور یہ گھمنڈ نہیں ہونا چاہیے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جو صحیح باتیں ہم نے سنی ہوئی اللہ تعالیٰ ہمیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.